سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. First of all, I would like to congratulate to all the organizers and all the khadmin of this Masjid Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu. Beautiful name after al-Bashr ba'd al-anbiya'i bit-tahqiq. And many, many mubarak baad and congratulations of this beautiful and blessed illuminated night of Mi'raj. This is the biggest night, no doubt, because Allah subhanahu wa ta'ala has given the biggest mu'jiza to His beloved Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam in this beautiful night. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الله. ما شاء الله. مستقبلي آپ علامہ صاحب اللہ کی گفتگو سن رہے تھے معراج پاک کے حوالے سے اور I would like to thanks everyone sitting here. ما شاء الله. Especially my beloved brother Muhammad Khushtar, the beloved son of Hazrat Maulana Muhammad Ibrahim Khushtar alayhi rahma. Alhamdulillah, he has organized and arranged this beautiful tour to Mauritius. After ages, I've come here nearly after 6 years. So it's a beautiful tour. معراج النبی کے حوالے سے بہت خوبصورت یہ ٹرپ ہے. محمد خوشتر صاحب کی یہ کاوشیں اور خاص طور پہ یہاں پہ جتنے احباب منتظر تھے بڑے عرصے سے کہ حافظ احمد رضا صاحب آئیں, کیونکہ کافی عرصہ پہلے ماشاءاللہ ذوالفقار علی حسینی صاحب کے ساتھ اور قاری صاحب کے ساتھ یہاں حاضری ہوئی. میں دل کی اتنا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اے ایم اے اور مولانا محمد ابراہیم خوشتر ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام یہ خوبصورت محافل کا سلسلہ. اور آج جو محفل سجی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے نام سے اس خوبصورت مسجد کے اندر, میں یہاں کے امام و خطیب کو اور پوری انتظامیہ کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. اسپیشل تھینکس ٹو مائی بلڈ برادر تم اللہ نورانی, یہ بڑی محنت کرتے ہیں اور بڑے پیار سے ماشاءاللہ تمام ثنا خانوں کو اور آقا کے غلاموں کو ویلکم کرتے ہیں. بھائی شیر علی ہیں اور میرے ایک ایسے دوست, ایک ایسے بھائی کہ جن کو میں بلا نہیں سکتا, جو ماشاءاللہ اسی گھرانے کے منسلک ایک ایسے چشم و چراغ ہیں کہ جو ماشاءاللہ بڑی محبت سے, بڑے پیار سے, بڑے میٹھے انداز میں اپنی محبت میں سب کو لے لیتے ہیں. میری بات, میری مراد جناب بھائی مظفر صاحب کا درشی فرمائے, اللہ تعالیٰ بھائی مظفر کو بھی سلامت رکھے. یہ مولانا محمد ابراہیم خوشتر علیہ رحمہ کے جتنے بھی پھول ہیں سارے بڑے نرالے ہیں, کیونکہ مولانا محمد ابراہیم خوشتر علیہ رحمہ خود جو اعلیٰ حضرت کے کھیلے ہوئے پھول ہیں, امام اہل سنت کا فیض ہیں. اور مولانا سردار احمد صاحب علیہ رحمہ فیصل آبادی آپ سے فیض یافتہ ہیں, آپ کے خاص شاگردوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. اور جتنے بھی یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں میں سمجھتا ہوں ان سب تک جو ایک دین کا پیغام بڑی محبت سے, بڑے پیار سے, بڑی چاہت سے پہنچا ہے, اس میں سب سے اہم کردار اور سب سے بڑا کردار حضرت مولانا محمد ابراہیم خوشتر علیہ رحمہ کا ہے. اللہ ان کی مرکت پہ کروڑ ہر رحمتوں کا نزول فرمائے.